अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं सुल्तान और शहजादी स्पोर्चा को दमीर खान और शहनशाह के सिपाहियों ने घेरा होता है। शहनशाह सुल्तान से कहता है, तुम्हारे पास अब जाने की कोई जगह नहीं और ना ही लेने के लिए कोई सांस बची है उरहान। स्पोर्चा इसलिए में सुल्तान से कहती है, इनकी तादाद बहुत ज्यादा है। दमीर खान शहजादी स्पोर्चा से कहता है, शहजादी स्पोर्चा मेरा वादा है अगर तुम हथियार डाल दो तो तुम नहीं मरोगी। सुल्तान उससे कहते हैं, और तुम दो धोखेबाज गद्दारों से ये मेरा वादा है, तुम्हारी मौत इस कुत्ते औची की मौत से मुख्तलिफ नहीं होगी। सुल्तान और शहजादी स्पोर्चा लाश के सामने से हटते हैं। अपने साथी की लाश देख के शाहीन शाह को बहुत दुख होता है। दमीर खान भी आंखें फाड़ फाड़ के शाहीन शाह को देखता है और शाहीन शाह कहता है, औची बे। फिर दमीर खान सुल्तान से कहता है, तुम भी अपने जानिसारों दुमरुल और बलाबान की तरह मरोगे उरहान। शाहीन शाह कहता है, अपने भाई अलाउद्दीन सरदार की तरह तुम भी खून में लथपथ हो जाओगे उरहान। तो सुल्तान कहते हैं, तुम जिसका नाम शाहीन है लेकिन जिसकी फितरत एक गिद्ध की है, आओ ताकि मैं तुम्हारी लाशें इस जमीन पर बिछा दूं। दमीर खान के हुक्म पे सिपाही उनके गिर्द घेरा तंग करना शुरू कर देते हैं। कुछ देर तक इंतजार करने के बाद सुल्तान कहते हैं, तोड़ दो ये घेरा। सुल्तान का हुक्म मिलते साथ ही उनके साथी गद्दारों पे टूट पड़ते हैं। शहजादी स्पोर्चा और सुल्तान भी आसपास मौजूद गद्दारों को मौत के घाट उतारने के बाद भाग पड़ते हैं और उनके जांबाज भी। ये देख के शहनशाह को बहुत गुस्सा आता है, मगर वो एकदम से पहले औची की लाश के पास आता है। फिर गुस्से से कहता है, उरहान तुम इस बार बच नहीं पाओगे। ये कहते साथ ही वो दमीर खान और सिपाहियों के साथ उसके ताकुब में निकल पड़ता है। दूसरी तरफ जेरकुतई सिपाहियों के साथ महमद के सिपाहियों के साथ निमट रहा होता है। महमद भी बेदर्दी से उस्मानी सिपाहियों को शहीद करता ही चला जाता है। जेरकुतई दाएं बाएं देखता है तो उसके सिपाही शहीद हो रहे होते हैं। वो एकदम से बुलंद आवाज में कहता है, पीछे हटो, हम पीछे हट रहे हैं। ये कहते साथ ही वो सब पीछे हटना शुरू हो जाते हैं। तो महमद सिपाहियों से कहता है, जो इनके सर काट कर लाएगा मैं उसे डेरों सोने से नवाजूंगा, इन सबको मार दो चलो। ये सुनते साथ ही उसके सिपाही उनके पीछे भाग पड़ते हैं। एक सिपाही महमद के पास आता है और कहता है, महमद बे सुल्तान उरहान उस तरफ जा रहे हैं। ये सुनते साथ ही महमद घोड़ा पकड़ता है और सुल्तान की तरफ निकल पड़ता है। उधर हम देखते हैं कि सुल्तान अपने साथियों के साथ एक चट्टान चढ़ रहे होते हैं कि सामने उन्हें बड़े बड़े पत्थर दिखाई देते हैं। शहजादी स्पोर्चा कहती है, सुल्तान उरहान सब खत्म हो गया, हमारा रास्ता यहीं पे खत्म होता है। सुल्तान कहते हैं, हमेशा कोई ना कोई रास्ता होता है, ये चट्टानें हमें छुपा लेंगी। ये कहते साथ ही सुल्तान शहजादी स्पोर्चा और अपने साथियों के साथ पत्थरों की जानिब बढ़ते हैं। दूसरी तरफ दमीर खान और शहनशाह सुल्तान के पीछे होते हैं कि महमद भी उन तक जा पहुंचता है और गुस्से से आग बगोला होते हुए पूछता है, क्या तुमने उरहान को जाने दिया? दमीर खान कहता है, वो हमसे बचकर भाग नहीं सकता। शहनशाह कहता है, बोरसा में जो काम अधूरा गया था वो आज मुकम्मल होगा महमद सरदार। सामने मौजूद वो चट्टानें अब उरहान की आखिरी पनाहगाह हैं। ये कहते साथ ही वो चट्टानों की तरफ निकल पड़ता है। नाज़रीन, इसके बाद हमें सिनारली गांव दिखाया जाता है जहाँ पे फ्लावियोस तैमूर बोगा के साथ आगे बढ़ रहा होता है। मामूलात जिंदगी रोजमर्रा की तरह चल रही होती है। फ्लावियोस आगे बढ़ते हुए खुद से कहता है, मुझे अपने घर का रास्ता क्यों याद नहीं आ रहा? जिन पत्थरों पर मेरे बचपन के नक्श हैं वो मुझे अजनबी क्यों लग रहे हैं? मेरा बचपन कहाँ है? मेरी मासूमियत की वो जगह कहाँ है? मेरी माँ और मेरे बाबा। आगे बढ़ते बढ़ते फ्लावियोस अपने घर के बाहर तक जा पहुँचता है। वो अपने घर को देखते साथ ही अपने बचपन के लम्हात में चला जाता है जहाँ वो अपने माँ बाप के साथ मौजूद था और दरवाजे पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखी थी और आज भी वो दरवाजे के ऊपर ही मौजूद है। फ्लावियोस की नजरें मुसलसल दरवाजे पे देख के तैमूर बोगा पूछता है, ये किसका घर है? तो फ्लावियोस कहता है, मेरे बचपन का, मैंने इसी घर में आंख खोली थी। मैं यहाँ एक झूठ में बेदार हुआ, उन्होंने मेरी जिंदगी, मेरा सब कुछ छीन लिया जो यहाँ था। वो साथ ही उस लम्हे को याद करता है जब काफरों ने उसकी माँ और बाप को शहीद कर दिया था। वो एक मेज के पीछे छुपे हुए बाबा बाबा चिल्ला उठा था। सारोज वहाँ पे आया था और उसने खंजर फ्लावियोस के जख्मी बाप के जिस्म में घूमते हुए उन्हें शहीद कर दिया था। फ्लावियोस एक एक लम्हे को याद करता है, फिर घर के पास मौजूद एक एक चीज को देखते हुए कहता है, बिल्कुल पहले की तरह। ये कहते साथ ही वो दरवाजे के सामने बैठ जाता है, अपनी माँ का मुस्कुराता हुआ चेहरा याद करता है और कहता है, माँ आपका बेटा यहाँ है, देखिए अब वो एक मर्द बन चुका है। फिर अपने बाबा को याद करते हुए कहता है, बाबा मुझे अपने साथ आने दें और लड़ने दें। फ्लावियोस को गमगीन देख के तैमूर बोगा उसके पास आता है और कहता है, अब हम तुम्हारा खानदान है भाई। करीब ही में दो लोग गुजर रहे होते हैं और एक दूसरे से कहता है, वो सिपाहियों को इकट्ठा कर रहे हैं, अगर जंग ना होती तो वो हमारे दरवाजे पर ना आते। ये सुनते साथ ही फ्लावियोस और तैमूर बोगा उनके पीछे निकल पड़ते हैं। गाँव में ही उमर और यगीत ने लोगों को जमा किया होता है। उमर कहता है, करासी ने तुम्हें जमीनें दी थी और तुम हमें जानिसार दोगे,
تو سردار کہتا ہے میرے شیروں کی تلواریں کبھی کسی بھائی کا خون نہیں بہاتی عمر۔ سلطان اورحان کے ساتھ جنگ میں کوئی فاتح نہیں ہوتا، گاؤں کے لوگ بھی اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں۔ تو عمر کہتا ہے جو ہمیں سلطنت کی ہوس کے لیے قربان کرنا چاہتا ہو وہ ہمارا بھائی نہیں ہو سکتا۔ فلاویوس اور تیمور بوگا بھی چہرہ ڈھانپے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ عمر مزید کہتا ہے صدران ہم وہ نہیں تھے جنہوں نے جنگ شروع کی، یہ وہ اورحان تھا جس نے اپنی سلطنت کا اعلان کیا۔ اورحان نے یہ شروع کیا اور ہم اسے ختم کریں گے۔ ہم نہ لڑیں تو کیا ہم اس پرچم سے غداری نہیں کریں گے جس کی ہم نے قسم کھائی تھی؟ کیوں صدران میں تم سے پوچھ رہا ہوں کیا ہم اس سے غداری نہیں کریں گے؟ کچھ سرداروں کی حمایت دیکھ کے عمر مزید کہتا ہے اب اپنے تمام سپاہیوں سے کہو کہ تیار ہو جائیں، تیار ہو جاؤ تاکہ یہ آگ تمہاری خوبصورت زمینوں کو راکھ نہ کر دے۔ یگیت نظر گھماتے ہوئے فلاویوس کو اس کی آنکھوں سے پہچان جاتا ہے۔ وہ فلاویوس پکارتا ہی ہے کہ فلاویوس تیمور بوگا کے ساتھ وہاں سے بھاگ پڑتا ہے۔ یہ دیکھ کے یگیت کہتا ہے سپاہیوں پکڑو انہیں۔ یگیت خود بھی عمر کے ساتھ آگے بڑھتا ہے تو ایک سردار پوچھتا ہے یہ کیا ہو رہا ہے یگیت سردار، یہ کون ہے؟ یگیت رکتے ہوئے کہتا ہے یہ وہ شخص ہے جسے میں مارنے والا ہوں۔ یہ کہتے ساتھ وہ عمر کے ساتھ ان کے پیچھے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف سلطان شہزادی اسپوچا کے ساتھ پتھروں کے پیچھے چھپے ہوتے ہیں۔ سلطان کے سپاہیوں نے تیر اور کمانیں تیار کی ہوتی ہیں۔ کچھ دیر کے بعد ہی شاہنشاہ دمیر خان اور سپاہیوں کے ساتھ پہنچ جاتا ہے اور بآواز بلند کہتا ہے تم بلا وجہ چھپ رہے ہو اورحان، سب ختم ہو چکا ہے، چھپنا بند کرو۔ یہ سنتے ساتھ ہی سلطان شہزادی اسپوچا کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ کب شروع ہوگا اور کب ختم ہوگا اس کا فیصلہ صرف میں کرتا ہوں شہنشاہ سردار۔ سلطان کو دیکھ کے شہنشاہ جیسے ہی آگے بڑھتا ہے سلطان کے جانباز تیر برسا دیتے ہیں۔ شہنشاہ بڑی مشکل سے تیروں سے بچتا ہے، اندھا دھند تیر انہیں وہیں چھپنے پہ مجبور کر دیتے ہیں۔ دونوں اطراف سے تیر برسنا شروع ہو جاتے ہیں اور دمیر خان کہتا ہے اورحان تو تم ہار نہیں مانو گے۔ محمد کہتا ہے جب ان کے تیر ختم ہو جائیں گے تو ہم ان پہ رحم نہیں کریں گے چاہے وہ اس کی بیک کی کیوں نہ مانگے۔ شہنشاہ کہتا ہے نہیں، میں نے اسے مارنے کا ارادہ ترک کر دیا ہے، وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک کہ میرا قیدی نہ بنے، میری عظمت کو تسلیم نہ کرے اور اپنی مرضی سے اپنی زمین پیش نہ کرے۔ سپاہیوں تیر برسانا بند کرو۔ یہ سنتے ساتھ ہی شہنشاہ کے سپاہی رک جاتے ہیں اور شہنشاہ سلطان سے کہتا ہے لڑنا بند کرو اورحان، آؤ اور دوبارہ اپنی شرائط پر بات کرتے ہیں۔ شہزادی اسپوچا یہ بات سن کے سلطان اورحان سے پوچھتی ہے کیا مقصد ہے اس کا؟ تو سلطان کہتے ہیں وہ ہمیں پکڑ کے سودے بازی کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، ہمیں اپنی کمر کے پہنچنے تک انہیں باتوں میں الجھائے رکھنا چاہیے۔ پھر سلطان شہنشاہ سے کہتے ہیں مجھے وقت دو شہنشاہ سردار، ہمیں بات چیت کرنی ہے۔ یہ سن کے شہنشاہ خوش ہوتے ہوئے دمیر خان سے کہتا ہے اورحان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں، مذاکرات کرنے ہی ہوں گے اسے۔ سلطان پریشان ہوتے ہوئے اسپوچا سے کہتے ہیں اگر ہمارے بورسا پہنچنے سے پہلے میرے بھائی کو کچھ ہو گیا تو؟ شہزادی اسپوچا کہتی ہے کچھ نہیں ہوگا، تم وقت پر پہنچ جاؤ گے اور وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ سن کے سلطان اسے کہتے ہیں اپنے ساتھ ایک سپاہی لو اور چٹانوں کے راستے سے واپس چلی جاؤ، ہم انہیں الجھائے رکھیں گے۔ مگر اسپوچا سلطان سے کہتی ہے نہیں، آپ کو اس وقت یہاں ایک سپاہی کی ضرورت ہے اور اس کے علاوہ ہم ایک ساتھ آئے تھے اور ایک ساتھ ہی واپس جائیں گے۔ سلطان کہتے ہیں ہم اس میں سے زندہ نہیں بچ سکتے۔ اسپوچا کہتی ہے تو پھر ہم ایک ساتھ ہی مریں گے، مگر میں کسی کو پیچھے نہیں چھوڑوں گی۔ یہ دیکھ کے سلطان کہتے ہیں ماشاءاللہ آپ تقریباً میرے جتنی ہی بہادر ہیں۔ ادھر فلاویوس تیمور بوگا کے ساتھ سر پٹ بھاگ رہا ہوتا ہے، بھاگتے بھاگتے وہ راستے میں رکاوٹیں بھی گراتے جاتے ہیں، مگر ایک طرف سے کچھ سپاہی پہنچ جاتے ہیں تو تیمور بوگا اور فلاویوس انہیں کاٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ یگیت کے پہنچنے سے پہلے ہی وہ ان سپاہیوں کو پٹکتے ہوئے آگے نکل جاتے ہیں۔ بھاگتے بھاگتے جب انہیں کوئی راستہ نہیں ملتا تو وہ ایک گھر میں جا گھستے ہیں جہاں میں ایک بزرگ خاتون خنجر اٹھائے سامنے آتی ہے اور کہتی ہے ڈاکو ڈاکو ڈاکو۔ فلاویوس کہتا ہے پرسکون رہو خاتون۔ خاتون کہتی ہے باہر نکل جاؤ ورنہ۔ تیمور بوگا کہتا ہے پرسکون رہو۔ فلاویوس کہتا ہے ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانے والے، ہم تھوڑی دیر میں چلے جائیں گے۔ باہر سے ان کی تلاش کی آوازیں بھی آ رہی ہوتی ہیں۔ فلاویوس کے ہاتھ میں خنجر دیکھ کے وہ خاتون ہکی بکی رہ جاتی ہے اور پوچھتی ہے تمہیں یہ کہاں سے ملا؟ فلاویوس کہتا ہے یہ میرے بابا کا تھا۔ یہ سنتے ساتھ ہی خاتون کا خنجر گر جاتا ہے اور اس کے منہ سے بے ساختہ نکلتا ہے ایورانوس۔ وہ فلاویوس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتی ہے یہ ایورانوس کا تھا، کیا تم؟ تو فلاویوس ایک دم پوچھتا ہے کیا آپ انہیں جانتی تھیں؟ وہ خاتون کہتی ہے کیا تم واقعی وہی ہو؟ کیا تم ان کفار سے بچ نکلے تھے عیسیٰ؟ فلاویوس کہتا ہے عیسیٰ؟ خاتون کہتی ہے میں تمہیں جانتی ہوں، میں تمہاری آنکھیں پہچانتی ہوں، تم عیسیٰ ہو ایورانوس کے بیٹے۔ فلاویوس ہڑبڑاتے ہوئے پوچھتا ہے اور آپ کون ہیں؟ وہ خاتون کہتی ہے میرے شوہر تمہارے بابا کے سپاہیوں میں سے ایک تھے، میں نے ہی تمہیں پالا تھا عیسیٰ۔ فلاویوس کہتا ہے مجھے کچھ خاص یاد نہیں، کیا مجھے آپ وہ سب بتا سکتی ہیں جو آپ جانتی ہیں؟ تو خاتون کہتی ہے ایورانوس کے بیٹے میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں سب کچھ بتاؤں گی۔ یہ سنتے ساتھ ہی فلاویوس خاتون کے ساتھ ایک طرف ہو کے بیٹھ جاتا ہے اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔